خوشی اور غم دو ایسے جذبات ہیں جس سے کوئی انسان خالی نہیں ہے۔ ایسا کوئی انسانی سماج نہیں ملے گا جہاں آپ کو یہ سننے کو ملے کہ خوشی نہیں مناتے اور ان کے پاس غم نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے انسان کسی بھی سماج میں رہیں گا تو اس کی زندگی کے اندر دو ایسے حالات ہیں، دو ایسے معاملات ہیں کہ اس کی زندگی میں وہ دو معاملات گزرنے ہی والے ہیں۔ سب کے ساتھ زندگی میں ایسے حالات آتے ہیں کہ کبھی خوش ہوتا ہے اور کبھی وہ غمگین ہوتا ہے۔